अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की वीडियो के अंदर हम क्लास 10 इस्लामियात लाजमी जो कि यकसा कौमी निसाब 2022 के मुताबिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर शाया कर दी है। अब यही बुक पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर पढ़ाई जाएगी जो कि आपके सामने है, जिसमें सबसे पहले हमें मस्जिद वज़ीर है, वज़ीर खान लाहौर जोन सी है वो नज़र आ रही है। सबसे पहले बाब अव्वल में जो हमें दिया गया है कुरान मजीद व हदीस नबवी ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका आर्टिकल अलिफ तर्जमा कुरान मजीद को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसको स्टार्ट करेंगे तर्जमा कुरान मजीद, जिसके अंदर हमें बताया जा रहा है कि आपने जमात दहम में तर्जमा कुरान मजीद का अलग से एक मजमून मुतारफ़ करवाया गया है, जिसमें तलबा दर्ज झैल निसाब पढ़ेंगे सूरतुल अनाम, सूरतुल यूनुस से सूरतुल कहफ, अलावा सूरत यूसुफ, सूरतुल मोमिनून, सूरतुल आराफ और सूरतुल ज़ुमर से सूरतुल शोरा। तर्जुमा कुरान मजीद की तालीम के लिए अलग से पीरियड मुख्तस किया जाए और इसका इम्तहान भी अलग होगा, इसलिए इसके टोटल 50 नंबर रखे हुए हैं। तो पहले चैप्टर के अंदर हमें ये सिर्फ बताया जा रहा है और सेकंड के अंदर हमें हफाजत तदवीन हदीस दौरे अव्वल ओहदे नबी ख़ातमुन नबिय्यीन ओहदे सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बताया जा रहा है जी नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन की गुफ्तगू और अमल को हदीस कहा जाता है, यानी कि जो चीज़ें जो अल्फाज नबी पाक ने अपनी ज़बान मुबारक से अदा किए उसे हदीस कहा जाता है। आपके फरमान को हदीस कौला और अमल को हदीस फ़ैली कहते हैं। देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हमें समझने को मिल रही है। पहली हदीस कौली क्या होती है और हदीस फ़ैली क्या होती है। हदीस कौली उसे कहते हैं जो कि आप नबी पाक का जो फरमान होगा, जो आपने अल्फाज अदा किए होंगे, और जो अमल किया होगा वो से हदीस फ़ैली कहते हैं। आपके सामने किसी साहबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अमल किया हो और आप ख़ातमुन नबिय्यीन ने खामोशी इख्तियार फरमाई हो तो इसको हदीस तकरीरी कहते हैं। अब देखिए नबी पाक के सामने अगर किसी सहाबा ने कोई अमल किया हो और आपने उसके ऊपर खामोशी इख्तियार फरमाई हो, जिसे हदीस तकरीरी कहते हैं। इस हदीस में मफ़हूम अल्लाह ताला की तरफ से और अल्फाज नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन के हो तो इसको हदीस कुदसी कहा जाता है। अब देखिए इसके अंदर हदीस के बारे में भी बता दिया गया इस पैराग्राफ में, हदीस कौली भी, हदीस फ़ैली भी और हदीस तकरीरी भी और हदीस कुदसी भी बताई जा रही है। अब इसके पैराग्राफ के अंदर देखिए कितने शॉर्ट क्वेश्चन बन के आ रहे हैं। और अब जो पेपर होगा 10th क्लास का जो पेपर होगा उसके अंदर कंसेप्चुअल पेपर बन के आएगा। जो कंसेप्ट क्वेश्चन होंगे वो ऐसे ही बन के आते हैं कि हदीस किसे कहते हैं, हदीस कौली किसे कहते हैं, हदीस कुदसी किसे कहते हैं। तो लिहाजा अपने इसको अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है। नेक्स्ट में बताया जा रहा है जी हदीस मुबारका कुरान मजीद की तफसीर और तशरीह है। अब जो हदीस मुबारका होता है ये क्या है जी, ये कुरान पाक की तफसीर बताई गई है और उसकी तशरीह जो की गई है उसको हदीस मुबारका कहा गया है। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन की अतात और इत्तबा का अल्लाह ताला ने खुद हुक्म इरशाद फरमाया। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन मुअल्लिम इंसानियत बनकर तशरीफ़ लाए और मामलात ज़िंदगी में हदीस मुबारका के बगैर एक मुसलमान का गुजारा मुमकिन नहीं है। हदीस मुबारका इबादत, मामलात और अहकामात में बुनियादी हसीयत रखती है और क़यामत तक इनसे रहनुमाई ली जाती रहेगी। देखिए जो हदीस मुबारक है ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके बगैर इंसान की ज़िंदगी नहीं चल सकती। इंसान को ज़िंदगी के अंदर जो मुश्किलात पेश आती है वो हदीस नबवी में, हदीस मुबारक में बताई गई है। उसे कैसे हल करना है वो सारा हमें रहनुमाई के लिए में बताया जा रहा है। हदीस मुबारक इबादत, मामलात और अहकामात में बुनियादी हैसियत रखती है और क़यामत तक इनसे रहनुमाई ली जाती रहेगी। इसलिए दौर रसालत और दौर सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों में इसकी हिफाजत पर भरपूर जोर दिया गया है और हदीस मुबारक को बाकायदा मदून कर दिया गया है। तदवीन हदीस से मुराद हदीस मुबारक को जमा करना और इन्हें किताबी शक्ल देना। तदवीन हदीस की तफसील दर्ज है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि तदवीन हदीस क्या है। तो तदवीन हदीस है कि हदीस को इकट्ठा करके किताब की शक्ल दे दी गई है, तो उसे तदवीन हदीस कहा गया है। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन की हदीस मुबारक की जमा तदवीन का आगाज़ ओहदे रिसालत ही में शुरू हो गया था। हदीस की जमा तदवीन में खुद नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन का सरपरस्ती और रज़ामंदी शामिल रही। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन खुद इस बात को पसंद फरमाते थे कि आपकी बात को सुना जाए, ज़हन नशीन किया जाए और महफूज कर लिया जाए। इसी वजह से आप ख़ातमुन नबिय्यीन ठहर ठहर कर गुफ्तगू फरमाते। अब देखिए नबी पाक खुद ये बात पसंद करते थे कि जो मेरे सहाबा है, जो मेरे पास जो पढ़ने आ रहे हैं, वो मेरी बातों को सुने और उसको याद रखे ताकि वो आगे भी पहुंचा सके, ताकि सामने वाला उसे अच्छी तरह समझ ले और याद कर ले।
بعض اوقات آپ خاتم النبیین 3 مرتبہ اپنی بات دہراتے ہیں تاکہ مخاطب کے ذہن میں بیٹھ جائے۔ نبی کریم خاتم النبیین حدیث کی حفاظت کرنے والوں کو ان الفاظ میں بھی دعا دے دیتے کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو خوش و خرم رکھے جس نے میری بات سنی، یاد کی اور اسے لوگوں تک پہنچایا۔ اب یہ دیکھیں، یہ جو الفاظ ہیں یہ سنن نبی داؤد کے الفاظ ہیں۔ 3660 والی جو حدیث ہے، جو الفاظ وہاں پہ لکھے ہیں وہ یہ لکھے ہوئے ہیں کہ جس سے بھی انسان نے کوئی حدیث سنی اسے آگے سنائی، لوگوں تک پہنچائی جیسے انہوں نے سنے تھے، تو اللہ تعالیٰ کے جو نبی ہے، ہمارے نبی نبی کریم خاتم النبیین، اس کو یہ دعا دیتے ہیں کہ وہ انسان خوش و خرم رہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم خاتم النبیین کے حدیث مبارکہ کو حفظ، تحریر اور روایت کرنے کا باقاعدہ اہتمام فرماتے تھے۔ دور رسالت میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حدیث مبارکہ کو محفوظ کرنے کے 3 بڑے ذرائع تھے، جن میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حدیث مبارکہ کو حفظ کرنا، لکھ لینا اور اس کے مطابق عمل کرنا شامل ہے۔ اب دیکھیں، تب کے دور میں جب نبی پاک لوگوں کو حدیث سے سناتے تھے، تب جو صحابہ تھے وہ 3 کام کرتے تھے۔ ایک تو حدیث کو یاد کر لیتے تھے، دوسرا اس کو لکھ لیتے تھے، اور تیسرا اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کرتے تھے اور عمل کرتے تھے۔ رسول اللہ خاتم النبیین نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حوصلہ افزائی فرمائی کہ وہ آپ خاتم النبیین کے فرامین کو یاد رکھنے کے ساتھ ساتھ تحریری صورت میں بھی محفوظ کریں۔ چنانچہ آپ خاتم النبیین کی زندگی ہی میں حدیث نبی کو کتابی شکل میں محفوظ کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ رسول اللہ خاتم النبیین کے وصال کے بعد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی تعداد نے اس عمل کو اپنی زندگی کا مشن بنایا۔ عہد رسالت میں حدیث مبارکہ کی کتابی اور تحریری کی متعدد شہادتیں درج ذیل ہیں۔ ٹھیک ہے، جب عہد رسالت کا دور تھا تب ہی لوگ کتابوں کے اوپر یہ لکھنا لگ گئے تھے اور اس کی شہادتیں درج ذیل ہیں۔ دور رسالت میں جو دعوت نامے اور خطوط خود نبی کریم خاتم النبیین نے مصر، شام اور ایران کے فرما روا کو لکھے، ان خطوطوں میں بعض تحریری شکل میں آج بھی مختلف مقامات پر محفوظ ہیں۔ نبی کریم خاتم النبیین نے حضرت عمر بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا ولی بنا کر بھیجا تو انہیں صدقہ و وراثت کے متعلق احکامات لکھوا دیے۔ اسی طرح نبی کریم خاتم النبیین نے مختلف علاقوں سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے جن لوگوں کو روانہ فرمایا تھا، ان کی رہنمائی کے لیے زکوٰۃ کے تفصیلی احکامات لکھوا دیے تھے۔ یہ کام باقاعدہ تحریری شکل میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود تھے۔ دیکھیں، یہ واضح چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ بعض صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حدیث نبوی کے ذاتی نسخے موجود تھے۔ صحیفہ صدقہ دور رسالت ہم کا مجموعہ حدیث سے جو حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتب کردہ تھا۔ اس کے علاوہ حضرت ابو ہریرہ، حضرت علی المرتضیٰ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی حدیث مبارکہ کے تحریری نسخے موجود تھے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد تابعین کے دور میں حدیث مبارکہ کی جمع تدوین نے ایک منظم تحریر کی شکل اختیار کر لی۔ تابعین نے اس دور میں کئی کتب حدیث مرتب کی جو بعد کے ادوار میں باقاعدہ ماخذ المصادر کی حیثیت رکھتی ہے۔ حدیث نبویہ کی جمع تدوین کے حوالے سے یہ تمام کوششیں ذاتی نوعیت کی تھیں۔ سرکاری سطح پر جمع تدوین کا سلسلہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں شروع ہوا۔ جمع تدوین حدیث کی تحریک کو اوج الکمال تک پہنچانے کا اعزاز امام مالک اور صحابہ ستہ کے مولف کے سر ہے۔ موطا امام مالک، صحیح بخاری، صحیح مسلم، جامع ترمذی، سنن ابی داؤد، سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ اس دور کی یادگار ہے۔ یہ حدیث مبارکہ کے مستند مجموعے ہیں۔ حدیث نبوی کی جمع تدوین کے ذرائع میں حفظ اور کتابت کے بعد تیسرا ذریعہ سنت نبوی کا عملی طور پر جاری رہنا ہے، جس کا حکم قرآن مجید میں موجود ہے۔ پوری امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ قرآن مجید کے بعد حدیث مبارکہ ہی ہدایت و رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم فرمایا، اور جو کچھ رسول اللہ خاتم النبیین تمہیں عطا فرمائے تو اسے لے لو، جسے تمہیں منع فرمائے تو اس سے رک جاؤ۔ جمع و تدوین حدیث کی پوری تاریخ پر نظر ڈالنے سے واضح ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے ساتھ حدیث نبوی خاتم النبیین رحمۃ اللہ علیہ کی حفاظت کی بھی خصوصی اسباب مہیا فرمائے ہیں، تاکہ قیامت تک اہل ایمان اس پر عمل پیرا ہو کر دنیا آخرت میں کامیاب ہو سکے۔ تو MCQ کی طرف آتے ہیں۔ تو پہلا MCQ ہے، نبی کریم خاتم النبیین کے عمل کو کہا جاتا ہے حدیث فعلی۔ حدیث کو جمع کرنا اور کتابی شکل دینا کہلاتا ہے تدوین حدیث۔ نبی کریم خاتم النبیین نے حضرت عمر بن حزم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ولی بنا کر بھیجا یمن کا۔ صحابہ ستہ میں شامل ہے 6 کتابیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ نے سرکاری سطح پر انتظام فرمایا حدیث جمع تدوین کا۔ حدیث کے معنی مفہوم بیان کریں۔ نبی کریم خاتم النبیین کی گفتگو اور عمل کو حدیث کہا جاتا ہے۔ تدوین حدیث سے کیا مراد ہے؟ تدوین حدیث سے مراد حدیث مبارکہ کو جمع کرنا اور انہیں کتابی شکل دینا ہے۔
دور نبوی میں حفاظت حدیث کے دو ذرائع لکھیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث مبارکہ کو حفظ کرنا، لکھ لینا اور اس کے مطابق عمل کرنا، یہ تین طریقے ہیں۔ صحیفہ صادقہ سے کیا مراد ہے؟ صحیفہ صادقہ دور رسالت ہی کا مجموعہ حدیث تھا جو حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتب کردہ تھا۔ صحابہ ستہ میں سے دو کتابوں کے نام لکھیں۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم، جامع ترمذی، سنن ابی داؤد۔ لانگ کوشچن میں لکھا ہوا ہے جمع تدوین حدیث پر نوٹ لکھیں۔ تدوین حدیث سے مراد حدیث مبارکہ کو جمع کرنا اور انہیں کتابی شکل دینا ہے۔ تدوین حدیث کی تفصیل درج ذیل ہے، جس کے اندر آپ نے یہ سارا پیراگراف آپ نے کمپلیٹ لکھ دینا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم اس کا نیکسٹ آرٹیکل سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔